بسم اللہ الرحمن الرحیم. جو آدمی صبح کے وقت یہ دعا پڑھے گا تو اسے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں سے غلام آزاد کرنے کے برابر ثواب حاصل ہوگا, اور اس کے نامائے اعمال میں 10 نیکی شامل ہوں گی اور 10 برائیاں مٹا دی جائیں گی اور 10 درجات بلند ہوں گے, اور وہ شام تک شیطان کی شر سے محفوظ رہے گا. اور اگر یہ کلمہ شام کے وقت پڑھ لے تو اس کی صبح تک اسی کے مطابق بدلہ ہوگا. دعا پڑھ لیجئے. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں, وہ ایک ہے اور اس کے کوئی شریک نہیں, اسی کی بادشاہت ہے, اسی کے لیے حمد و ثنا ہے, اور وہ ہر چیز پر قادر ہے.